آئیے ناظرین دیکھتے ہیں آج پاکستان کے مختلف شہروں میں برائلر چکس کی ٹریڈ کی کیا پوزیشن رہی. جہاں آپ کو ملیں گے اناؤنسڈ اور ایکچوئل ریٹس اور رہیں مارکیٹ کی صورتحال سے باخبر. مختلف منڈیوں کی صورتحال جاننے کے لیے اپنی مرضی کے شہر کا انتخاب کریں, پھر پروڈکٹ منتخب کریں اور جانیے اس شہر کی اناؤنسڈ اور ایکچوئل ٹریڈ کی پوزیشن. پولٹری بابا ایپلیکیشن سے اب پولٹری ہوئی اور آسان. پولٹری بابا بیچو آسانی سے.